لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. अस्सलाम वालेकुम। हमेशा से इंसान के अंदर एक तजस्सुस, क्यूरोसिटी, एक शौक़ रहा है कि वो पोशीदा छुपी हुई हिडन चीज़ों को या मखलूक़ात को देखे, फाइंड आउट करे। इसी तरह इंसान जिन और फरिश्तों के बारे में बहुत कुछ जानना चाहता है और आपको बहुत कुछ लिखा हुआ मिलेगा। लेकिन सबसे पहली और अहम बात, इल्म की हद तक जितना दीन इस्लाम ने कुरान हदीस में वजाहत से बता दिया है एक इंसान के लिए, वो उतना ही काफ़ी है। क्योंकि एक आम इंसान के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो रिज़्क़ हलाल और अपने हकूक़ व फ़राइज़ को अदा करना इम्पोर्टेंट है। तो एक आम आदमी के लिए रिसर्च तहकीक ज़रूरी नहीं है, ना ही उसके पास टाइम है, ना ही ज़राए हैं। फिर अननेसेसरली इन बातों का उससे कोई फ़ायदा भी नहीं जो आपको आहिस्ता आहिस्ता टूवर्ड्स शक की तरफ, डाउट्स की तरफ लेके जाएं और मिसलीड करें। तो एहतियात की ज़रूरत है। ये तहकीक और रिसर्च जो होती है ये सिर्फ उन लोगों को ज़ेब देती है जो दीन इस्लाम को सही तरह से समझते हैं, फॉलो करते हैं, मुकम्मल तौर पर तमाम इबादत को, हकूक़ व फ़राइज़ को अदा करते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में, और दीन को, कुरान को गहराई से समझते हैं और खैर और शर का उनको फ़र्क पता है। इसके अलावा उन्हें तहकीक, रिसर्च का शौक़ हो, इंटरेस्ट हो, इंटेलिजेंट हो और एनालिटिकल माइंड सेट हों, यानी कि एनालाइज़ कर सकें और सही तरह से सही डायरेक्शन में जो है वो मालूमात को, इल्म को, नॉलेज को हासिल करें, यानी कि ऑथेंटिक रिसोर्सेज से, मुस्तनद अहादीस से, रवायात से और कुरान पाक की आयात से। वरना क्या होगा, एक तरफ तो वो खुद ही मिसगाइडेड होंगे ऐसी गलत इन्फॉर्मेशन से, और दूसरी तरफ वो लोगों को यानी अवामुन्नास को जो है वो भी गलत इन्फॉर्मेशन बताएंगे और प्रोवाइड करेंगे और मिसलीड करेंगे। तो शैतान का ये बेस्ट जो हथकंडा है कि उसमें कि वो इंसान को जो है इल्मी गरूर में और गलत इन्फॉर्मेशन देके उसको गमराही में डाल देता है। तो बड़ी ही ख़तरनाक बात है, बड़ी ही एहतियात की ज़रूरत है। आज जो हम बात करेंगे फ़रिश्तों के बारे में, ये डायरेक्ट कुरान और हदीस से ऑथेंटिक जो है रेफरेंसेस हैं, और वो भी हम अपने इल्म के इजाफे के लिए करेंगे और फिर इस इल्म की रोशनी में हम अपने अमल को भी बेहतर करने की कोशिश करेंगे। कैसे, वो आज हम समझते हैं। क्योंकि वजह ये है कि फ़रिश्ते जो हैं इनका हमारा पूरी ज़िंदगी हमारा साथ रहता है। अगरचे ये इनविजिबल ओझल होते हैं हमारी आंखों से, लेकिन हम उनको, हमारे साथ वो होते हैं ऑलवेज़। अब हम देखते हैं कि एक मिसाल देते हैं कि फ़रिश्ता सिफ़त इंसान, यानी कि एक ऐसा इंसान जिसको अल्लाह ताला ने बहुत अच्छी क्वालिटीज़ दी हो और नेक इंसान हो। तो ये एग्जांपल क्यों दी जाती है, इसलिए कि फ़रिश्ते में ये क्वालिटीज़ होती हैं। अब देखें, फ़रिश्ते अल्लाह ताला की मखलूक हैं। ये अल्लाह ताला की मशीयत, हुक्म से इस निज़ाम कायनात में जो है वो डिफरेंट उनके अमूर हैं, काम हैं, जॉब्स हैं, ड्यूटीज़ हैं और तदबीर में हैं, इंतज़ामी अमूर में हैं, हर तरह के काम कर रहे हैं जो ताला ने उनको दिए हैं। अल्लाह ताला ही बेहतर समझता है। तो एक तो ये उनकी बहुत बड़ी एक जॉब है कि हर तरह की ड्यूटीज़ हैं, जैसे मखसूस शोबे हैं, डिपार्टमेंट हैं, जैसे बारिश है, पहाड़ों पे है, रिस्क के फरिश्ते हैं और उनको उनका इल्म दिया गया है। दूसरी इनकी बहुत बड़ी एक और खूबसूरत बात कि ये अल्लाह ताला की हम्दो सना करते हैं, यानी कि हम्दो सना हर वक्त दिन रात, यानी कि देखें आप तस्बीहात करते हैं, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सूरह गाफिर आयत 7 में देखें, सूरह ज़ुमर आयत 75 में देखें। ये खाते पीते नहीं हैं, ये सुस्त नहीं हैं, बेजार नहीं होते, सोते नहीं हैं। इनकी तादाद का असल इल्म अल्लाह ताला को है और ये हर वक्त अल्लाह ताला की जो है इबादत यानी कि तस्बीहात करते रहते हैं। और साथ साथ अल्लाह ताला ने इनको इतनी ताकत भी दी है कि जब उसकी मर्ज़ी होती है ताला की, तो वो इंसानी सूरत में दुनिया में भी आते हैं लोगों के सामने, जैसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के वाक़े में, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़े में, वगैरह वगैरह। तो अब हम देखते हैं कुरान पाक में लफ्ज़ जो फ़रिश्ता है या मलाइका, ये वर्ड किस तरह से आया है। देखें, असल वर्ड जो है मलकुन है, यानी कि पैगाम रसानी, इसका मतलब है पैगाम पहुँचाने वाला, यानी मैसेंजर, और ये सिंगल फ़रिश्ते के लिए है। फिर मलाइका जमा आ जाता है, यानी कि बहुत सारे फ़रिश्ते, और ये सिंगल भी आता है, यानी कि इसमें जिन्स भी है। और तीसरा वर्ड जो है रूह आया है, यानी कि जिब्रील अमीन के बारे में आया है उनके लिए ख़ास तौर पे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक तरफ जो है फ़रिश्ते जो हैं अल्लाह ताला की ड्यूटीज़ को जो अल्लाह ताला उनको देते हैं वो पूरा करते हैं, दूसरी तरफ अल्लाह ताला के मैसेंजर्स हैं, तीसरा अल्लाह ताला की हम्द व सना करते हैं। ये इनकी मेन बड़े बड़े फंक्शंस हैं। और फिर अब जब ये बात हम समझ गए हैं तो हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह ताला की ये मखलूक भी हैं, क्योंकि रीज़न ये है बताने की कि कुफ़ार मक्का, कुरैश जो थे और जो दूसरे लोग, वो कहते थे कि नाउज़ बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, ये जो फ़रिश्ते हैं अल्लाह ताला की बेटियां हैं। तो इस बात को अल्लाह ताला ने तरदीद की और इसको डिनाई किया, और सूरह साफ़ात में देखें आयत 156 में कहा कि अल्लाह ताला की मखलूक फ़रिश्ते हैं। अब फ़रिश्तों की तख्लीक कैसे हुई, क्या मादा है, इसको हम देखते हैं कि अहादीस के मुताबिक देखें कि फ़रिश्तों को नूर से पैदा किया गया। अब नूर क्या है, ये रोशनी से या लाइट से ऊपर की चीज़ है, यानी कि रोशनी देखें आप इंतहाई फ़ास्ट और हाई स्पीड होती है।
تو جہاں ٹائم اینڈ اسپیس آلموسٹ نفی ہو جاتا ہے، زیرو ہو جاتا ہے، لیکن نور اس سے بھی اوپر ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ بالکل زیرو ٹائم اینڈ اسپیس اور انتہائی ہائی اسپیڈ میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ فرشتوں کو نور سے بنایا ہے تو یہ انتہائی تیز ہوتے ہیں، ہمیں نظر نہیں آتے، ظاہری آنکھوں سے یہ اوجھل رہتے ہیں. تو اب سوال اس میں یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم فرشتوں کو کیسے دیکھ سکتے ہیں، یا ہم اگر دیکھتے نہیں تو ہمیں کیسے پتہ ان کے بارے میں. تو اس صورت میں پھر قرآن پاک سے رجوع کرتے ہیں. سورہ بقرہ آیت 285 میں ہے فرشتوں پر ایمان لانا، یعنی کہ ایمان بالغیب ہمارے ایمانیات کا ایک حصہ ہے. کہ کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو عقل و شعور دیا ہے، ہمیں پرسیپشن ادراک جو دیا ہے، ہماری فیلنگز جو ہیں، یہ جو دنیاوی ظاہری طور پہ ہم ایسی چیزوں کو نہیں دیکھ سکتے جو بالغیب ہیں، یعنی کہ غیب کا جو علم ہے. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی کتاب پہ یقین ہے اور ٹرسٹ ہے، تو اس لیے فرشتوں کے پر ایمان لانا ضروری ہے اور ہماری ایمانیات کا حصہ ہے. اب جب یہ بات ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہے تو ہم فرشتوں پہ ایمان لاتے ہیں. دوسری اہم چیز کہ فرشتوں کے درجات ہیں، ان کے لیولز ہیں، ان کے 2 3 4 بازو بھی ہیں یا پر یا ونگز ہیں، جو کہ سورہ فاطر آیت نمبر 1 میں دیکھیں آپ بتایا گیا ہے، اور اسی حساب سے ان کے درجات یا طاقت یا ان کی پاور ہوتی ہے. اسی طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام کے بارے میں کہا گیا ان کے 600 سے زیادہ ان کے ونگز یا پر یا بازو تھے اور پورے افق پہ وہ چھائے ہوئے تھے. تو یہاں تک ہم فرشتوں کے بارے میں اچھا سمجھ چکے ہیں قرآن و حدیث سے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری عملی زندگی میں، ہماری پوری لائف میں فرشتوں کا کیریکٹر یا ان کی امپورٹنس کیا ہے، ہمارے لیے کیوں اتنے اہم رکھتے ہیں. لیکن 4 اہم فرشتے ہیں جو بڑے ہی امپورٹنٹ ہیں، ہمارے ساتھ زندگی بھر رہتے ہیں. ان میں سے 2 جو ہیں کرامن کاتبین ہیں، یعنی کہ باعزت کاتبین، 2 لکھنے والے. یہ وہ فرشتے ہیں جو کہ ہماری زندگی کے بارے میں ہر چیز، ہر عمل، ہر جو کام ہم کرتے ہیں، وہ ظاہر ہو، باطن ہو، اندھیرے میں ہو، اجالے میں ہو، چھپ کر ہو، زمین کی گہرائیوں میں ہو، آسمان میں ہو، کہیں پر بھی ہو، جلوت میں یا خلوت میں، وہ ہر چیز کو یہ لکھ لیتے ہیں، ریکارڈ کر لیتے ہیں. تو یہ CCTV والے ریکارڈ والے فرشتے جو ہیں ہمارے دائیں بائیں کندھے پہ، شولڈر پہ ہیں، اور ان کی اسپیشل کریکٹرسٹکس یعنی کوالٹیز ہیں، یعنی کہ یہ نہایت بزرگ، معزز اور رسپیکٹیبل فرشتے ہیں. کسی سے عداوت، دشمنی، حسد، محبت یا نفرت کچھ بھی نہیں ہے. ویری آنیسٹ ہیں، ایماندار ہیں، اخلاقی کمزوریوں سے اوپر اعلیٰ ہیں، اور ان کا سرویلنس کا یعنی کہ جو نگرانی کا سسٹم ہے، انٹیلیجنس کا، وہ بہت ہی زبردست قسم کا، پائیدار، ایکوریٹ ہے. 24/7 جو ہے، ہر لمحے ہر آن جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی کو ادا کرتے ہیں. ان سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، وہ باخبر ہیں، اور ایون انسان کی نیتوں کا حال بھی وہ جانتے ہیں. سورہ کاف میں بھی یہی بات کہی گئی ہے کرامن کاتبین کے بارے میں کہ جو دائیں کندھے والا، شولڈر والا ہے، یعنی انل یمینی، یعنی وہ جو ہے آپ کے جو اچھی آپ نیت کرتے ہیں کام کرنے کی تو وہ لکھ لیتا ہے فوراً. اور انش شمالی جو ہے، یعنی کہ کیا ہے، بائیں والا جو قعیدون یعنی بیٹھا ہوا ہے، وہ جو آپ کام غلط کرتے ہیں یا تو پھر وہ لکھتا ہے اس کے بعد. پھر آگے ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، یعنی کیا مطلب ہے کہ جو انسان کی زبان سے کوئی لفظ نکلتا نہیں مگر ایک لکھنے والا بیٹھا ہوا ہے. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اگر ہم غور کریں تو رقیب عتید کا مطلب ہے ملائکہ، یعنی کہ یہ جو فرشتے ہیں ان کے اوصاف یعنی کہ کوالٹیز ہیں، یعنی وہ حاضر ہیں، شاہد ہیں، آبزرو کر رہے ہیں. اور قعید یعنی کہ ایسا بیٹھا ہوا نگراں جو خود بھی چوکس ہے، ایکٹیو ہے اور ریڈی ہے لکھنے کے لیے جو کچھ بھی اس کے ملے گا. تو اب ایک بات سمجھ میں آتی ہے یہاں پر کہ ایک طرف تو اللہ تعالیٰ کا سرویلنس کا یعنی کہ نگرانی کا خود سسٹم ہے ڈائریکٹ، جو اللہ تعالیٰ ہمیں واچ کر رہے ہیں، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتوں کو، کرامن کاتبین کو، ہماری چوکیداری کے لیے، ہماری ویڈیو فلم کے لیے، ہمارے ریکارڈ کرنے کے لیے، ہر عمل کے وہ بٹھایا ہوا ہے ہمارے شولڈرز پہ. اور وجہ اس کی کیا بنتی ہے؟ بڑی لاجیکل ہے. وہ یہ کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کیونکہ عادل ہیں، وہ عدل و انصاف کریں گے، تو وہ انسان کا پورا ریکارڈ، اس کی فلم، اس کے نامہ اعمال جو ہے، اس کی بک جو ہے وہ ریڈی ہوگی قیامت کے روز، اس کے سامنے دکھائی جائے گی، اور وہ چوں چراں یا شکوہ یا کمپلین یا آرگومنٹ نہیں کر سکتا. سب کچھ جو کچھ نے کیا ہوگا، اچھا یا برا، سب لکھا ہوا ہوگا اس کے سامنے. تو یہ عدل و انصاف کا تقاضا ہے. اچھا، اب دوسرے 2 بڑے اہم فرشتے جن کو ہم کہتے ہیں نگراں فرشتے، محافظ فرشتے یا چوکیدار یا گارڈ جو ہیں ہماری پروٹیکشن کے لیے. اگر ہم سورہ رات کو آیت 11 میں دیکھیں، معقبات ان کا ورڈ آیا ہے، یعنی کہ محافظ فرشتے، یعنی 2 فرشتے ہیں یہ، ایک آگے ایک پیچھے. من بین یدیہ اس کے آگے، من خلفہ اس کے پیچھے، یحفظونہ یعنی اس کی حفاظت کرتے ہیں. اب یہ مادہ جو ہے عین، کاف اور با ہے، عقبہ، یعقب عقبن یعنی پیچھے آنا، یعنی ایک دوسرے کے پیچھے آنا، جیسے رات کے بعد صبح کا آنا، صبح کے بعد رات کا. تو یہ اسی طرح یہ جو فرشتے ہیں، یہ نگراں، یہ اپنی ڈیوٹیاں بدلتے ہیں عصر کے ٹائم پہ اور آگے پیچھے آتے رہتے ہیں. تو ان کا جو کام ہے، ان کا فنکشن ہے، بڑا ایزی ہے، یعنی سمجھنے والا ہے کہ یہ انسان کی حفاظت کرتے ہیں بلاؤں سے، آفتوں سے، حادثوں سے، مصیبت سے، شر سے، ہر لحاظ سے، جب تک انسان کو اس کی قسمت میں لکھا ہوا نہ ہو، یا اللہ تعالیٰ کی مرضی نہ ہو بیسیکلی، جب تک اس کو بچاتے ہیں ہر جگہ سے. واللہ عالم. اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں، جب دیکھتے ہیں ہم انسان کی زندگی پوری گزرتی ہے تو انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ ایسا بھی لگایا ہوا ہے جو اس کو اچھائی کی طرف، بھلائی کی طرف، خیر کی طرف ابھارتا ہے، لے کے جاتا ہے. اور دوسری طرف ایک ایسا جن یا شیطان بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کی طرف رکھا ہوا ہے
جو کہ اس کو برائی کی طرف یعنی کہ ابھارتا ہے، اس کو لے کے جاتا ہے اسے وسوسوں خیالات کے ذریعے۔ اور سورہ کاف میں اگر ہم دیکھیں آیت 27 میں، تو اس شیطان جن کا نام جو ہے وہ قرین کا نام دیا گیا ہے، اور یہ قرین جو ہے روز قیامت بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے کہے گا کہ میں نے تو اسے سرکش یا گمراہ نہیں بنایا یعنی انسان کو، بلکہ یہ خود ہی ایسا تھا، میں نے تو صرف آئیڈیاز دیے تھے۔ تو یہ بھی انسان کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، ایک شیطان اور ایک جو ہے فرشتہ۔ اب ہم دیکھتے ہیں جب انسان کی موت آ جاتی ہے یعنی کہ انسان مر جاتا ہے، تو سب سے پہلا جو اس کا یعنی کہ موت کا جو فرشتہ جسے ملک الموت کا ورڈ دیا گیا ہے، یعنی کہ اس دنیا سے رخصت ہے، اب جو ہے ملک الموت یعنی کہ جس کو ہم نارملی اسرائیل علیہ السلام کہا جاتا ہے، لیکن صحیح احادیث و قرآن سے یہ بات ثابت نہیں ہے۔ بہرحال جو بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، یہ موت کا فرشتہ یا ان کا گروپ یا جو ایک ٹیم ہوتی ہے، یہ صحیح ٹائم پہ بالکل ٹھیک مقرر یعنی کہ بالکل پرفیکٹ ٹائم پہ جو ہے جب اس کی روح کا قبض کرنے کا ٹائم ہوتا ہے تو آتے ہیں، اور ایک آفیشیل ریسیور کی طرح، یعنی کیا مطلب ہے، پوری ٹیم ہوتی ہے، ان کا پورا ایک آرگنائز سسٹم ہوتا ہے، وہ انسان کی روح کو قبض کر کے اس کو ساتھ لے جاتے ہیں۔ اور قرآن پاک سے یہ بہت زیادہ ثابت ہے۔ اب اس میں دو طرح کے کیسز بن سکتے ہیں۔ مثلا آپ دیکھیں کہ ایک کیس ہوتا ہے، ایک مومن کی موت ہوتی ہے یعنی کسی روح قبض کی جاتی ہے، تو فرشتے اس کو بڑے پیار محبت سے اور سکون سے اس کی روح کو نکالتے ہیں اور بڑی عزت سے اس کو ساتھ لے کے جاتے ہیں اور جنت کی بشارت دیتے ہیں۔ اسی طرح ایک کافر ہے، وہ مرتا ہے تو فرشتے اس کی جو روح کو تکلیف سے نکالتے ہیں، بڑی اس کو مارتے ہوئے لے کے جاتے ہیں، اور اس کو خبیث روح کہا جاتا ہے۔ اب دیکھیں سورہ انفال آیت 50 میں، اور سورہ محمد آیت 27 میں، اور بہت ساری جگہوں پہ یہ بات بڑی، یہ پروسیس پورا جو روح نکالنے کا قبض کرنے کا بڑے ڈیٹیل میں قرآن پاک میں ہے اور تفاسیر میں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگلی سٹیج جب انسان کی ہوتی ہے تو وہ قبر کا ہے، یعنی کہ آخر کی طرف جب انسان کا سفر شروع ہوا تو اگلی جو سٹیج ہے وہ قبر کا، یعنی کہ جو ہے اس کے منکر نکیر جو فرشتے ہیں جو اس کے سامنے آتے ہیں، یعنی یہ ڈانٹ ٹپٹ والے فرشتے جو سوالات کرنے والے ہیں، یعنی کہ انٹرویو لینے والے، یہ آتے ہیں، اور یہ وہ 5 بیسک سوال جو قرآن و حدیث میں واضح ہے کہ وہ سوال ایک انسان سے پوچھتے ہیں کہ من ربو کا، ما دینو کا۔ اور اگر ایک مومن انسان جو ہے وہ مرتا ہے تو وہ اگر ان سب سوالوں کے جواب ظاہر ہے، وہ صحیح دیتا ہے، تو یہ فرشتے اس کو کہتے ہیں کہ تو پاس ہو گیا، اور پھر ایک خود شکل میں اس کے اعمال کا جو فرشتہ ہوتا ہے وہ بن کے آتا ہے اور کہتا ہے جنت میں جائے گا تو۔ اگر وہی شخص جو ہے وہ اگر گنہگار ہے، کافر ہے، تو وہ ان سوالوں کے جواب نہیں دے پاتا، تو ایز اے رزلٹ جب وہ نہیں دے پاتا تو اس کے عذاب کا فرشتہ یعنی کہ اندھا، بہرا اور گونگا جو ہے وہ اس کے اعمال بن کے سامنے آ جاتے ہیں، تو یہاں پر قبر کا جو عذاب شروع ہوتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگلی سٹیج جب انسان کے ہوتی ہے وہ جنت یا جہنم کا ہوتا ہے۔ تو اگر ہم جہنم کی بات کریں تو داروغہ یعنی ہیڈ جو ہے اس کا فرشتوں کا، اس کو نام مالک دیا گیا ہے۔ سورہ زخرف آیت 77 میں دیکھیں کہ جہنم میں کافر جو ہوں گے وہ پکاریں گے کہ وَنَادَوْا یا مالکو، تو ہمارا فائنل فیصلہ کر دے، یعنی ہم پریشان ہیں، تو وہ کہے گا تم ہمیشہ ایسے ہی پڑے رہو۔ اب یہی بات سورہ مدثر آیت 30 اور 31 میں بھی ہے کہ 19 فرشتے 19 سخت شدید اور خطرناک عذاب دینے والے طاقتور فرشتے اللہ تعالیٰ نے جہنم کے نگراں یعنی گارڈ جو ہیں بنائے ہوئے ہیں۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو ابو جہل جو ہے سرداروں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو اس نے کہا کہ بس 19 فرشتے ہیں، صرف 19، کیا ہم ان کو سنبھال نہیں سکتے؟ تو ایک پہلوان سردار نے کہا کہ 2-4 کو تو میں سنبھال لوں گا، باقیوں کو تم سنبھال لینا۔ تو دیکھیں ان کا غرور، تکبر اور ان کی ہٹ دھرمی کتنی زیادہ تھی۔ اب بات یہ ہے کہ یہ 19 کا جو نمبر ہے یہ اللہ تعالیٰ کی مصلحت اور ریزن ہے، ہمیں نہیں جانتے، واللہ عالم، اور بے شمار فرشتے ہو سکتے ہیں جہنم کے۔ اس کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جنت کے فرشتے ہیں جو رضوان، جن کا ہیڈ بتایا گیا ہے ان کا نام حدیث میں، پھر بے شمار فرشتے جو جنت کے دروازے پہ ہوں گے، سلام کریں گے اور پھر سروسز دیں گے وغیرہ وغیرہ۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہاروت ماروت کا جو ہے قرآن پاک میں سورہ بقرہ آیت 102 میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے انسانوں کی آزمائش کے لیے بھیجا اس دنیا میں بابل میں، اور وہ جادو سکھاتے تھے اور ساتھ ساتھ وہ تلقین کرتے تھے، وارننگ دیتے تھے کہ ہم تمہارے لیے آزمائش کے لیے صرف آئے ہیں۔ پھر سورہ عبسہ دیکھتے ہیں آیت 15-16 میں کہ کرام برارہ یعنی کہ معزز بزرگ فرشتوں کے بارے میں ہے، یہ وہ ہیں جو صحیفے، کتابیں رسولوں کے پاس لاتے تھے، نبیوں کے پاس، اور میسنجر تھے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ عذاب کے فرشتے ہیں جو دنیا میں عذاب آیا قوموں پہ، مثلاً قوم لوط ہے، وہ سورہ ہود میں دیکھیں آیت 81 سے 87 کہ یہ فرشتے عذاب کے لیے آئے۔ پھر ایک بڑی خوبصورت گروپ اور کیٹیگری ہے فرشتوں کی جو کہ رحمت کے فرشتے ہیں، کہ جب ایک مومن متقی اور نیک انسان جو ہے اپنی فیملی میں نماز روزے وغیرہ پڑھتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، تو یہ فرشتے ساتھ شامل ہوتے ہیں رحمت کے، اور دعا میں آمین بھی کہتے ہیں، اس کو پوری زندگی ایک متقی انسان کے ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتوں کا جو ہے خانہ کعبہ یعنی کہ بیت المعمور کہا گیا ہے، اس کو سورہ طور آیت 5 میں 7ویں آسمان سے آگے ایک جگہ ہے، اس کو وہاں پر وہ فرشتے اپنا طواف کرتے ہیں۔ پھر ایک اور بڑا اہم رول جو ہے فرشتوں کا انسان کی پیدائش میں ہے، کہ احادیث میں ہے کہ جب ماں کے پیٹ میں 40 سے 42 راتیں نطفے کی گزر جاتی ہیں تو
اللہ ताला एक फ़रिश्ता भेजते हैं जो अल्लाह के हुक्म से इसको सूरत शक्ल देता है और फिर ज़िंदगी और रूह डालता है इसमें। तो अगर अब हम देखें कि मुकर्रब फ़रिश्ते जैसे हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम ज़मीन व आसमान के तमाम अमूर संभालना, बारिश, बादल वगैरह वगैरह, फिर हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम जो वेट कर रहे हैं अल्लाह ताला के हुक्म का कि क़यामत के रोज़ वो सूर फूकेंगे। फिर इसी तरह एक और बड़े सबसे जो हाईएस्ट लेवल जो मुकर्रब फ़रिश्ते हैं हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो अल्लाह ताला के सही मैसेंजर, यानी कि वो वही लेके आते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके ज़रिए कुरान भी नाजिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको 2 दफ़ा ज़िंदगी में असल सूरत में देखा और वो उफ़क़ पे छाए हुए थे और उनके 600 से ज़्यादा उनके विंग्स या बाजू थे, बहुत ही ताकतवर। और सूरह नजम आयत 4-5 में देखें कि बहुत खूबसूरत आयातें और तफसीरें हैं। ज़ोर आवर फ़रिश्ता, ताकत वाला, बुज़ुर्ग, हाई लेवल, और जिब्रील अमीन कहा गया और इन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत कुछ सिखाया। यानी कि सूरह तकवीर देखें आप, इसमें आयत 19-20 है, ज़बरदस्त तवानाई वाला, अर्श वाला और बुलंद मर्तबे वाला। फिर देखें सूरह शौरा आयत 193 में है, रूहुल अमीन कहा गया यानी कि अमानतदार। फिर सूरह कदर में देखें तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूहु, यानी कि मलाइका को अलग बताया गया और वर्रूहु यानी कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अलग उनका दर्जा दिया गया, हाईएस्ट। इसी तरह हम देखते हैं पूरी ज़िंदगी में इंसान की पूरी जो है वो बेशुमार फ़रिश्तों के उनके फ़ंक्शंस, काम, उनकी ड्यूटीज़ हैं जो हमें बहुत सारे पता नहीं, सिर्फ अल्लाह ही जानता है। सूरह नाज़ियात में देखें, सूरह सफ़ात में देखें, बेशुमार काम है, अल्लाह ताला ही उनको ड्यूटीज़, उनको जॉब्स देते हैं, हमें नहीं मालूम। लेकिन हमारी ज़िंदगी पूरी जो है इन फ़रिश्तों के साथ गुजरती है, हमें पता भी नहीं चलता। माँ की पेट से लेकर इंसान की तख्लीक देखें आप, पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है और हमें पता नहीं चलता। लेकिन अब सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है पूरी टॉपिक की जो है समरी, यानी कि जो हमारा जो मेन पॉइंट है वो क्या है, इस सारे इल्म नॉलेज का जो एंड पॉइंट है वो यही है कि अगर हम देखें कि हमारे लिए फ़रिश्तों की इम्पोर्टेंस, अहमियत क्यों है। पूरी ज़िंदगी हमारा फ़रिश्तों के साथ ताल्लुक़ रहता है, चाहे ज़िंदगी में हो या आखिरत की तरफ हो। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि किरामन कातिबीन जो फ़रिश्ते हैं मेरी नज़र में वो सबसे ज़्यादा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। क्यों? इसलिए कि अगर आपके अमाल, हमारे अमाल ही अगर अच्छे नहीं होंगे, हमारे जो हर वक्त जो किरामन कातिबीन जो हमारा एक एक लफ्ज़ लिख रहे हैं, वीडियो फिल्म बना रहे हैं, हमारी बातों को रिकॉर्ड कर रहे हैं, हमारी रिकॉर्ड बुक बन रही है, हमारे नामा अमाल बन रहा है, अगर यही सही नहीं होगा तो हम आगे जब हमारा अगली स्टेज होगी अगर, यानी कि मरने की और क्या, और फिर कब्र की और फिर आगे की, तो वही कामयाब नहीं हो सकती। तो मेन चीज़ ये आ गई, जितनी भी इंसान रिसर्च कर ले, तहकीक कर ले, स्टडी कर ले या जितनी भी तरबियत कर ले, लेकिन अगर उसके बेसिक अमाल यानी कुरान, हदीस, नमाज, रोज़ा और जो इबादत हैं और हकूक़ हैं वो अगर इंसान सही तरह से नहीं करता, एक शख्स एक ईमानदार नहीं है अपनी इन तमाम इबादत में, तो और उसका नामा अमाल उसका ठीक नहीं है, उसके डीड्स के अमल सही नहीं है, तो वो कामयाब नहीं है, वो नाकाम शख्स है। और उसी की बेस पे हमारा फिर इस नामा अमाल की बेस पे आगे उसकी फ़ैसला होगा कि वो जन्नत में या जहन्नुम में। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फ़रिश्ते हैं वो हैं किरामन कातिबीन, जो हमारा हर लफ्ज़ को, हमारी हर एक्शन को, अमल को देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं और वीडियो बना रहे हैं। तो हमें इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना चाहिए। नॉलेज अपनी जगह, इल्म अपनी जगह, लेकिन अमल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो सही और कुरान और हदीस के मुताबिक। इंशाल्लाह बात होगी।